نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله اوله واخره. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احدث في امرنا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. پہلے تو اس حدیث کو آپ اس کا ترجمہ کر لیجئے، پھر دوسری حدیث پڑھیں گے، پھر مضمون پہ دونوں کے ہم غور کریں گے. پہلی حدیث کے راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین، اور میں بتا چکا ہوں کہ حضرت عائشہ کا شمار بھی فقہائے صحابہ میں ہے، چوٹی کے فقیہ جو صحابی ہیں ان میں حضرت عائشہ بھی. قالت وہ فرماتی ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا، جس شخص نے کوئی نئی بات پیدا کی ہمارے اس معاملے میں. اب اس لفظ کو سمجھیے، حدیث کا لفظ اور احدث کا لفظ آپ کو بہترین یاد رہے گا اس کا مفہوم حادثہ سے، حادثہ ہو گیا، اچانک کوئی شے ہو جائے جس کے کوئی آثار نہیں تھے، جس کے لیے کوئی تیاری نہیں کی گئی ہے، جس کے لیے کوئی پلاننگ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، وہ اچانک ایک حادثہ ہو گیا. تو کوئی شے جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں بورڈ فرام دی بلو، آسمان سے کوئی جو آ گئی بات. تو اسی طریقے سے جس شخص نے کوئی نئی اور اچانک نئی بات گھڑ لی فی امرنا، ہمارے اس معاملے میں. امر کا لفظ یہاں بہت وسیع معنی میں، ہمارا معاملہ، ہمارا دین. ما لیسا من ہو، جو اس میں سے نہ ہو، اس میں سے وہ فی الواقع نہیں ہے، اس کا جز نہیں ہے، اس کا حصہ نہیں ہے، اس نے اس کے اندر ایک اختراع کیا ہے، ایک نئی شے پیدا کر لی ہے. من احدث فی امرنا ما لیسا من ہو فہو رد. اب اس کا رد جو ہے، رد کا لفظ تو آپ کو معلوم ہے، اس سے ایک تو مفعول بنے گا مردود، تو ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ شخص مردود ہے، ایک ترجمہ یہ ہو سکتا ہے وہ شے مردود ہے جو نئی پیدا کر لی گئی ہو ہمارے دین میں. فہو رد، جس نے پیدا کی یہ شے وہ مردود، یا یہ جو شے پیدا کی گئی وہ مردود. لیکن اس کا جو زیادہ بھلا ترجمہ ہوگا وہ ہوگا مسترد. مردود کا لفظ چونکہ ہمارے یہاں گالی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، لہذا وہ لفظ ہم استعمال نہ کریں تو بہتر ہے. جس شخص نے ہمارے دین میں کوئی ایسی نئی بات پیدا کر لی جو اس میں سے نہیں تھی، تو وہ مسترد ہوگا، وہ بھی مسترد اور وہ بات بھی مسترد. رواہ البخاری و مسلم، اس کو روایت کیا امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے. اس کے علاوہ بین ہی انہی الفاظ کے ساتھ یہ حدیث سنن ابی داود میں بھی ہے، سنن ابن ماجہ میں بھی ہے، لیکن کسی اور کے تذکرے کی ضرورت نہیں، جب متفق علیہ ہے تو اب اس سے اونچا درجہ کوئی ہے ہی نہیں. وفی روایت لمسلم، اور امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح میں ایک اور روایت بھی لائے ہیں، اس کے الفاظ یہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا، ایسا عمل جو ہے کہ جو ہمارے اس معاملے میں نہیں ہے، ہمارے دین میں نہیں ہے، جو پہلے سے منصوص نہیں ہے، تو وہ مردود ہے، وہ مسترد بات ہو جائے گی. یہ حدیث جو ہے دین کے ایک بہت اہم معاملے پر روشنی ڈال رہی ہے. میرا خیال ہے کہ دوسری حدیث ہم بعد ہی میں پڑھیں گے، پہلے اسی کی بارے میں گفتگو کر لیں. دیکھیے یہاں اگرچہ لفظ تو عام ہے فی امرنا، ہمارا معاملہ، لیکن بعض چیزیں اس امر کے اندر مستثنا ہوں گی کہ جس میں نئی چیزیں آ سکتی ہیں. مثلا نمبر ایک، سائنس اور ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ سے جو چیزیں آئیں گی، استعمال کی چیزیں. اونٹ پر سفر کرتے تھے، اس کے بعد ریل گاڑی آ گئی، کاریں آ گئیں، ہوائی جہاز آ گئے، راکٹس آ گئے، یہ اس میں شامل نہیں ہے. یہ دنیا کے معاملات ہیں. انتم عالم و بامور دنیا کم، جو حدیث یہی مرتبہ آ چکی ہے کہ ان چیزوں کا اس میں حضور یہ چیزیں پڑھانے سکھانے نہیں آئے تھے. دین کا معاملہ ہوگا اوامر، احکام، نواہی،
منہیات، پھر یہ کہ واجبات، فرائض، یہ جو ہے یہ اصل دین ہے، عبادات، یہ دین ہے۔ لیکن اس میں بھی ایک اور کھاتا ہے جو پھر اس میں جائز ہوگا، اس کا نام اجتہاد ہے۔ ایک معاملہ ہے کہ جس کی کوئی صریح شکل قرآن میں، حدیث میں، سنت میں، سیرت میں نہیں ہے، کیا کریں گے آپ؟ ایک نئی سچویشن پیدا ہو گئی ہے، نئی صورتحال پیدا ہو گئی، اس میں قرآن و سنت کے جو سابقہ نصوص موجود ہیں ان سے استنباط کر کے، استدلال کر کے نئی بات تلاش کرنا، یہ یقیناً اجتہاد ہے، وہ تو ضروری ہے۔ اس کے اوپر تو حضرت معاذ بن جبل کو شاباش دی حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، جب عامل بنا کر بھیجا ہے یمن، تو اس وقت پوچھا ہے کہ وہاں کیا کرو گے، اب کتنا فاصلہ ہے، حضور تو مدینے میں تشریف فرما ہے، کوئی معاملہ تمہارے سامنے آئے گا تو کیا کرو گے، کیسے فیصلہ کرو گے؟ انہوں نے عرض کیا میں کتاب اللہ سے فیصلہ کروں گا۔ اچھا، اگر کتاب اللہ میں کچھ ہے تم نہ پاؤ تو کیا کرو گے؟ پھر میں آپ کی کسی سنت کا، آپ کی کسی عمل کا، آپ کے کسی فیصلے کا، میں اس کے روح سے فیصلہ کروں، اگر تم یہ بھی نہ پاؤ کیا کرو گے؟ ثم اجتہد، پھر حضرت معاذ نے عرض کیا پھر میں اجتہاد کروں گا، جہد سے اپنی سی کوشش کروں گا صحیح رائے تک پہنچنے کی۔ تو حضور نے پھر شاباش دی، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اللہ کے رسول کو صحیح بات تک پہنچا دیا۔ تو اس حوالے سے اجتہاد بھی خارج ہو گیا۔ لیکن یہ کہ خاص معاملہ وہ کون سا ہے جس کو کہ پریزرو کرنا مقصود ہے، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ تاریخی پس منظر کیا ہے۔ یہ معاملہ خاص طور پر عبادات سے متعلق ہے، اور انسان کی ایک بڑی کمزوری ہمیشہ رہی اور آج بھی ہے کہ دین جو ہے پوری زندگی کے اوپر پھیلا ہوا ہے، پوری زندگی پر تو اس کو نہیں آپ نے غالب کرنا، اس کو حاوی نہیں کرنا، اپنی معاش، اپنی معاشرت، اس کو تو رواج ہے، کیا کریں، مجبوری ہے، فلاں ہے، کیا آخر کیا کریں، بچوں کو پڑھانا ہے، جاہل تو نہیں رکھ سکتے، بچیوں کے ہاتھ پیلے کرنے ہیں، گھروں میں تو نہیں بٹھائے رکھنا ہے، تو رواج کا معاملہ ہے، زمانے کے چلن ہے، کیا کریں۔ اب وہاں سے جو آپ نے سمٹنا شروع کیا دین کو، تو عبادات پر آ کر سارا زور ڈال دیا۔ اب پانچ نمازیں نہیں فرض کیجیے کہتا جی میں دس نمازیں پڑھوں گا، اب روزے یہ صرف ایک مہینے کے نہیں، میں چار مہینے کے رکھوں گا۔ یہ جو ایک عام بات ہے، اور یہ کیا فوت ہوا اور فوت ہونے والے کو بس صرف نماز جنازہ پڑھ کے ہم نے ختم ہو گئے، نہیں صاحب، اس کے بعد کوئی تیجا ہونا چاہیے، کوئی پانچواں، کوئی ساتواں، کوئی دسواں، کوئی ہر سال کچھ ہونا چاہیے۔ یہ چیزیں جب بڑھنی شروع ہوتی ہیں، اصل اس وجہ سے بڑھتی ہیں کہ آپ نے دین کو پوری زندگی پر سے سکیڑ کر ایک جگہ پر لا کر ڈھیر کر دیا، جب وہاں ڈھیر ہو گیا تو وہاں تو وہ پھر پیرامڈ بن ہی جائے گا، اس کے اندر پھر اضافے ہو رہے ہیں، نئی نئی رسومات ہیں، نئے نئے جو ہے اس کے اندر آپ نے اضافے کیے ہیں، اب کسی نے کسی ذوق کے تحت کوئی شے بڑھا لی، کسی نے کسی ذوق کے تحت کوئی شے بڑھا لی، وہ بڑھتے بڑھتے اوپر کا ہیپ جو ہے، اوپر کا ڈھیر اتنا ہو جائے گا، اصل عبادات غائب ہو جائے گی۔ لہذا اس عبادات کے نظام کو قائم رکھنے کے لیے وہاں بہت اسٹرکٹ سپرویژن، سرویلینس اس کی ضرورت ہے، اس میں کسی شے کا اضافہ نہ ہو۔ یہ ہے اصل حکمت جو ہے بدعات کی، ورنہ یہ ہے کہ آپ ہوائی جہاز میں سفر کریں، آپ جو بھی زندگی کے، اب یہ روشنی ہے، بجلی ہے، آپ نے ایجاد کی ہے، اسی طریقے سے سوشل انسٹیٹیوشنز جو ویسٹ نے ڈیولپ کیے ہیں، دیکھیے ایک لفظ نوٹ کیجئے، جیسے آپ کہتے ہیں ایئر کرافٹ، ایئر کرافٹ سے مراد کیا ہے؟ ایک مشین ہے جو ہوا میں اڑ سکتی ہے، ایئر کرافٹ۔ اسی طرح کا ایک لفظ ہے اسٹیٹ کرافٹ، اسٹیٹ کرافٹ ریاست کو چلانے کی مشین ہے، اس مشین کے تین بڑے بڑے اجزاء ہیں، پلرز ہیں، ایگزیکٹو انتظامیہ یہ علیحدہ ہے، اور مقننہ لیجسلیچر یہ علیحدہ ہے، پھر جوڈیشری عدلیہ یہ علیحدہ، تین مین پلرز ہیں، یہ انسٹیٹیوشن علیحدہ علیحدہ ڈیولپ کیے ہیں ویسٹ نے۔ تو جو چیزیں دین کے اصولوں کے ساتھ ان میں سے کمپیٹیبل ہوں گی انہیں اختیار کر لیا جائے گا، وہاں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ چیز تو خلافت راشدہ میں نہیں تھی،
الیکشن اس معنی میں تو نہیں تھا کہ ہر مسلمان کو ووٹ دو ووٹ کا حق حاصل ہو. وہاں تو صرف چیفس آف دی ٹرائبز بیٹھتے تھے, یا یہ کہ بدری حضرات بیٹھ گئے, یا یہ کہ مہاجر و انصار قبائل کے جو ہیں ان بڑے بڑے لوگ بیٹھ گئے, بس طے ہو گئے. لیکن یہ کہ نہیں, اب اس کا معاملہ مختلف ہوگا. تو جو انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہوئے وہاں تو جوڈیشری, لیجسلیچر اور ایگزیکٹو تینوں ابتدا میں تو ایک ہی شخص کے ہاتھ میں, ابو بکر کے ہاتھ میں, عمر کے ہاتھ میں, سب کچھ ہے. رفتہ رفتہ پھر حضرت عمر کے دور کے بعد سے جوڈیشری علیحدہ ہونی شروع ہوئی ہے. حضرت علی پیش ہوئے ہیں قاضی شرح کی عدالت میں, ان کا اپنا دور خلافت ہے, تو معلوم علیحدہ ہونا شروع ہوئے. لیکن یہ کہ آج جس طریقے سے انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ کیا گیا ہے, چیکس اینڈ بیلنسز کا نظام, اس میں کسی ایک کا دماغ خراب ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ پورا نظام جو ہے اس کا تلپٹ ہونے دیا جائے. دیئر مسٹ بی سم چیکس اینڈ بیلنسز آن ہم. گیو دی پریزیڈنٹ دی میکسیمم اتھارٹی, لیکن ایسا نہیں کہ وہ اتھارٹی ٹرنس ٹو کرپٹ, اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی. تو جہاں اتھارٹی کا ارتکاز ہو وہاں زیادہ ضرورت ہے چیکس اینڈ بیلنسز کی. لہذا انہوں نے امپیچمنٹ آف دی پریزیڈنٹ, یہ اس کا ایک ایسا نظام رکھا ہے خوفناک کہ ذرا سا امکان پیدا ہوا تھا نکسن صاحب بھاگ گئے استعفیٰ دے کر, امپیچ ہو جائیں گے. تو اس لیے یہ انسٹیٹیوشنز بھی اس سے خارج سمجھیے. تین چیزیں میں نے گنوا دی, پیور ٹیکنالوجی, وہ اس حدیث کے پرویو سے, اس کے دائرے سے خارج. اجتہاد کے مسائل, کوئی نئی شے تو پیدا نہیں کی ہے لیکن یہ مسئلہ پیدا ہو گیا کہ ایک جگہ ایسی بھی ہے کہ جہاں پر سورج جو ہے وہ 9 مہینے جو ہے وہ غروب نہیں ہو رہا, اور پھر 3 مہینے اس کی شکل نظر نہیں آتی. بس وہ 6 مہینے کا مسئلہ بھی ہے, لیکن یہ کہ وہاں تک تو انسان کی آبادی ہے نہیں. چلیے ایسا بھی ہے کہ رات جو ہے, یہ تو آپ کو ناروے کے شہروں میں مل جائے گا کہ رات 2 گھنٹے کی ہے, یا کیسے ایک وقت میں دن 2 گھنٹے کا, 2 گھنٹوں 5 نمازیں کیسے جمع کریں گے آپ, اور باقی 24 گھنٹے خارج نماز. یہ صورتحال ہے کہ اس میں عبادات میں بھی اجتہاد ہو سکتا ہے. نئی عبادت نہیں آپ نے کوئی اس کے اندر جو ہے ایڈ کی ہے, لیکن اس نماز کے اوقات کے سلسلے میں اجتہاد ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے معاملات ہیں, معاملات انسانی ہیں, ان کے حوالے سے نئے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اس زمانے میں فیکٹریز نہیں تھیں, انڈسٹریل ریولیوشن, یہ تو ابھی 200 سال کی بات ہے, ریولیوشن پیدا ہوا, انڈسٹری ہوگی, لیبر اور سرمایہ کا وہ پرابلم تھا ہی نہیں اس وقت جو آج ہے, تو اس کے اندر ہمیں استعمال کرنا ہوگا. تو اجتہاد کا دائرہ خارج, ٹیکنالوجی کا دائرہ خارج, اور نمبر 3 سوشل پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز, اس میں یہ دیکھتے ہوئے کہ جو شے کمپیٹیبل ہو اسلام کے اصولوں کے ساتھ اس کو قبول کیا جا سکتا ہے. 3 چیزیں خارج ہو گئیں تو گویا کہ بنیادی طور پر اب اس حدیث کا تعلق جو ہے وہ عبادات اور رسومات. اس لیے کہ ہمارے ہاں نکاح جو ہے, نکاح من سنتی ہے, یہ بھی عبادت ہے, اس حوالے سے اس کی رسومات. تو عبادات رسومات اس کے اندر زیادہ سے زیادہ آرتھوڈاکس ہونا, ما انا علیہ واصحابی, ثابت کر دو کہ حضور کا اور صحابہ کا عمل اس پر تھا تو ضرور قبول, اور اگر نہیں تھا فہو رد. من احدث فی امرنا ما لیس منہ فہو رد, جس نے بھی ہمارے معاملے کے اندر کوئی ایسی بات جو ہے وہ پیدا کی ہے کہ جو اس میں سے نہیں ہے وہ پھر رد ہے, اس کو رد کر دیا جائے گا. اس میں بھی ایک بات اگلی حدیث کے حوالے سے واضح ہو جائے گی, خلفائے راشدین کے زمانے میں اگر کوئی کام ہوا ہے تو وہ بھی اس سے مستثنی ہو جائے گا. اس لیے کہ تراویح کا معاملہ خلفائے راشدین کے دور کا ہے. حضور کے زمانے میں با جماعت تراویح صرف 3 رات حضور نے پڑھائی, وہ بھی تہجد کے وقت عشاء کے ساتھ منسلک کر کے نہیں. لہذا اگر تو سٹرکٹ اس کو لیا جائے تو اب پورے مہینے پڑھنا بھی پھر سنت کے خلاف ہے, اور اسے عشاء کے ساتھ ایڈ کر لینا بھی سنت کے خلاف ہے. لیکن یہاں ہوا یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ مسجد نبوی میں چھوٹے چھوٹے گروپ بنے ہوئے ہیں, کچھ لوگ ادھر ایک امام کے پیچھے کھڑے ہیں, کچھ ادھر کھڑے ہوئے ہیں, تو آپ نے کہا کہ اس سے تو بہتر ہے کہ ایک امام کے پیچھے سب جمع ہو جائیں, 20 تراویح پڑھ لیا کریں, اور تاکہ کوئی بھی مسلمان محروم نہ رہے. اب ظاہر بات ہے کہ سب کے لیے تو تہجد جو ہے وہ ممکن نہیں ہے,
مشقت کرنے والے لوگ جو ہے ساری دن جنہوں نے دہاڑی کا کام کیا ہو وہ کیسے رات کو، لہذا اگر عشاء کے ساتھ منسلک کر لیا جائے. اب یہ اجتہاد ہے حضرت عمر کا، کسی اور کو حق حاصل نہیں ہوگا خلفائے راشدین کے بعد، اس لیے اس کو اس سے خارج کیا جائے گا. چوتھی چیز جو میں نے اور خارج کر دی اس حدیث کے دائرے سے، لیکن اس کے لیے دلیل اگلی حدیث میں آئے گی. اب وہ اگلی حدیث نکال لیجئے، حدیث نمبر 28 ہے آپ کے اس مجموعے میں. عن ابی نجیح العرباض ابن ساریہ رضی اللہ عنہ قال، حضرت عرباض ابن ساریہ جن کی کنیت ابو نجیح ہے ان سے مروی ہے، قال وہ فرماتے ہیں، وعظنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ وجلت منہ القلوب وزرفت منہ العیون. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسا وعظ ارشاد فرمایا کہ جس سے ہمارے دل دہل گئے، لرز گئے، اور ہماری آنکھوں سے ندیاں آنسوؤں کی بہ نکلی. کچھ ایسا رقت آمیز اور ایسا کچھ آپ نے بلیغ اور مؤثر باز فرمایا. وعظنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظتاً، ایک ایسا وعظ، ایک ایسی نصیحت، ایک ایسی تلقین، وجلت منہ القلوب کہ جس سے دل لرز گئے، کانپ اٹھے، وزرفت منہ العیون اور آنکھیں جو ہیں وہ بہ نکلی، چشمے جو ہیں. قلنا فقلنا، تو ہم نے اس پر عرض کیا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کانہا موعظۃ مودع، یہ تو ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے کوئی وداع کرنے والا واعظ کہتا ہے، یعنی معلوم ہوتا ہے کہ اس سے ڈپارٹنگ سرمن، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید آپ ہم سے رخصت ہونے والے ہیں، آپ نے جو ہے شاید آخری اس انداز کی بات کہی ہے، لاسٹنگ امپریشن دینے کے لیے. مودع، ودا کرنے والا، تو جو شخص ودا کر رہا ہوتا ہے رخصت کا، اچھا بھی جاؤ، اور جاتے ہوئے پھر دعا دیتا ہے اللہ حافظ ہو، اللہ خیر رکھے، تو معلوم ایسا ہوتا ہے کہ آپ تو ہمیں رخصت کرنے والے کے انداز میں اس وقت آپ نے یہ واعظ فرمایا ہے. فاوصنا، تو اب ہمیں ایک آخری وصیت بھی کر دیجئے. قال اوصیکم بتقوی اللہ عز وجل، آپ نے فرمایا سب سے پہلے تو میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اللہ کے تقوی کا، اللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالی کا تقوی اختیار کر، پہلی بات. والسمع والطاعت وان تأمر علیکم عبد، اور دوسری نصیحت یہ کرتا ہوں کہ سنو اور مانو چاہے تم پر کوئی غلام حکمران بن جائے. یہاں خاص طور پہ نوٹ کرنے کا جو لفظ ہے وہ یہ ہے عبدن، ایک تو یہ کہ غلام، عرب کی سرشت میں یہ چیز دی نہیں تھی کہ وہ غلام کو کوئی اپنا حاکم ماننے کو تیار، وہ تو انسانی گھٹیا درجے کا ہے. لیکن یہاں پر امرا نہیں ہے، تامرا، تامرا بعض تفاعل ہے، خود من بیٹھے، کسی وقت ایسی صورت بھی ہو سکتی ہے جس کو کہا جاتا ہے فقہ میں متغلب، خود غلبہ حاصل کر لینے والا. تو متغلب جو ہے اس کے بارے میں بھی حکم دیا گیا ہے کہ جب تک وہ کتاب و سنت کے مطابق حکم کرے، حکومت چلائے، کہنا مانو اطاعت کرو، کیوس نہ ہو، ہو کتاب و سنت کے مطابق. تو اب اس میں صرف ایک ہی فرق ہوا نا، کہ امیر جو ہے وہ مشورے سے نہیں آیا ہے، امیر الیکٹ ہو کر نہیں آیا ہے، باقی امیر بھی کتاب و سنت کے مطابق حکم دے رہا ہے، تو یہاں پر اس کی اطاعت کرو، سنو. ہاں کتاب و سنت کے خلاف حکم دے تو لا سمع ولا طاعۃ، نہ سننا ہے نہ اطاعت کرنی ہے، نہ بات ماننی. تو یہ حدیث اس اعتبار سے بہت اہم ہے تاکہ مسلمان معاشرے میں ڈسپلن رہے. یہی وجہ ہے، نوٹ کر لیجئے، اس حدیث سے سمجھ میں آتا ہے کہ کیوں اختلاف ہو گیا تھا حضرت عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دونوں کو، کہ اگرچہ کام یہ غلط ہوا ہے، یزید کی ولی عہدی جو ہے وہ غلط کام ہے، صحیح نہیں ہے، اسلام کی روح کے مطابق نہیں ہے، لیکن ہمیں اس کے خلاف بغاوت نہیں کرنی چاہیے، خونریزی نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ بہرحال کتاب و سنت کے خلاف کوئی حکم تو اس کا بھی نہیں آیا.
جبکہ حضرت حسین اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کی رائے یہ تھی کہ نہیں، ہمیں اس برائی کا سد باب کرنا چاہیے، نپ دی ایول ان دی بڈ، ورنہ ہو سکتا ہے یہ بڑھ کر اور بڑی خرابی، جہاں جہاں خرابی آ رہی ہے لوگوں دونوں کی رائے جو ہے وہ نیک نیتی پر، چاروں کی رائے کہیے، یہ دو رائے ہوئی ایک دوسرے کے بالکل ضد ہو گئی، لیکن یہ دونوں رائے نیک نیتی پر، ایک دین کی مصلحت کو زیادہ دیکھ رہا ہے، ایک امت کی مصلحت کو زیادہ دیکھ رہا ہے، اور یہ حدیث امت کی مصلحت کی طرف جو ہے روشنی ڈال رہی ہے. اللہ کا تقوی اختیار کرو نمبر ایک، اور وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ، چاہے کوئی غلام تم پر حکمران بن بیٹھے، میں یہ ترجمہ کر رہا ہوں اس لیے کہ باب تفاعل ہے. فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا، اس لیے کہ تم میں سے جو شخص بھی زیادہ دیر زندہ رہا، جس کی بھی عمر طویل ہوئی، وہ دیکھے گا بہت اختلاف ہوگا، بڑے جھگڑے ہوں گے، اختلافات کثیرہ پیدا ہو جائیں گے. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، تم پر لازم ہے کہ میری سنت کو پکڑو اور میرے خلفائے راشدین مہدیین کی سنت کا انتظام کرو. یہ ہے وہ حدیث جس کی روح سے میں نے جو امر و نہ سے جو تین چیزیں پہلے نکالی تھی چوتھی اور نکال دی. عبادات کے ضمن میں بھی اگر کوئی اجتہاد خلفائے راشدین کا ہے تو اس حدیث کی روح سے وہ ہمارے لیے واجب الاطاعت ہے، اسے ہم بدعت نہیں کہیں گے، اگرچہ لفظی اعتبار سے بدعت کا اطلاق ہوا، اس لیے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روز آئے اور دیکھا کہ ایک بڑی جماعت ہے، امام کے پیچھے تراویح ادا کی جا رہی ہے، تو آپ نے فرمایا نعم بدعت ہاذہ، یہ خوب اچھی بدعت ہوئی ہے، اچھی نئی شکل بن گئی ہے. تو لفظ بدعت کا اطلاق تو ہوا ہے اس پر ظاہری اعتبار سے، اس لیے کہ عبادات میں ایک چیز کا اضافہ کیا گیا جو حضور کے زمانے میں نہیں تھی، لیکن اس کو بھی میں نے امر و نہ کی فہرست سے تین چیزوں کے ساتھ ملا کر خارج کیا. نمبر ایک خالص ٹیکنالوجی کی چیز ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی. نمبر دو جدید سوشل انسٹیٹیوشن، سوشل پولیٹیکل گورنمنٹل انسٹیٹیوشنس میں جو چیز کتاب و سنت کے نصوص سے ضد میں نہ ہو. نمبر تین اجتہاد، اور نمبر چار عبادات کے ضمن میں بھی اگر کوئی نئی صورت خلفائے راشدین کے دور میں پیدا ہو گئی. فعلیکم بسنتی وسنت الخلفائے راشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجذ، اس پر چمٹ جاؤ دانتوں کے ساتھ، پکڑ لو مضبوطی سے، کسی شے کو پکڑ لینا دانتوں کے ساتھ، نواجز یہ کہتے ہیں کچلی کے دانت جو ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ان کو پکڑ لو. سنت میری اور میرے خلفائے راشدین المہدیین کی سنت. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، اور دیکھنا باز رہنا نئی چیزوں کے پیدا کرنے سے، یہ وہی آ گیا من احدث فی امرنا ما لیس منہ فہو رد. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، نئی نئی باتیں پیدا کرنے سے بچنا. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ، اس لیے کہ ہر نئی شے، ہر بدعت جو، ہر جو نئی چیز ایجاد کر لی جائے گی وہ بدعت ہوگی. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، اور ہر بدعت جو ہے وہ ضلالت اور گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، اور ہر گمراہی جو ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. رواہ ابو داود و ترمذی وقال حدیث حسن صحیح، اس روایت کو روایت میں لیا ہے اپنی کتابوں میں امام ابو داود نے اپنی سنن میں، امام ترمذی نے اپنی جامع میں رحمہ اللہ، اور امام ترمذی نے اسے حدیث حسن قرار دیا ہے، صحیح ہے، حدیث حسن ہے. یہ اب حدیث کے آپ نے درجے اصول حدیث میں پڑھ لیے ہوں گے، تو اس اعتبار سے ان دونوں حدیثوں کے مضامین کو جوڑ کر جو نتیجے نکلتے ہیں وہ میں نے آج آپ کے سامنے اپنے فہم کے مطابق رکھ دیے ہیں. اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، عبادات میں محدثات سے اپنے آپ کو ہم بچائیں، اور یہ کہ باقی اجتہاد ہے، اس کا معاملہ کھلا ہوا ہے، جو اس کے ایکسپرٹس ہیں وہ کریں گے، ٹیکنالوجی اور سائنس کے معاملات ہیں وہ اس سے جدا ہیں، نئی جو انسان نے سوشل ایولیوشن کے ذریعے سے جو انسٹیٹیوشن ڈیولپ کی ان میں بھی ہم دیکھیں گے کیا چیز کمپیٹیبل ہے ہمارے ساتھ کیا نہیں ہے، تو جو چیز کمپیٹیبل ہوگی اسے ہم اختیار کر لیں گے. عبادات کے ضمن میں بھی اگر خلفائے راشدین المہدیین کے دور میں کوئی تباد طے ہوئی ہے تو وہ اس سے مستثنا ہوگی، اس کو ہم اختیار کر سکتے ہیں بلکہ کرنا چاہیے.
البتہ ایک ٹیکنیکل ایشو اس میں ہے کہ یہ خلفائے راشدین المہدیین کون ہیں؟ کسی حدیث سے تو اس کا اصل میں تعین نہیں ہوتا، ایک حدیث نسبتاً روایت کے اعتبار سے ضعیف ہے، لیکن اس میں 30 سال کا تعین ہے. جو زیادہ قوی حدیث ہے اس میں ہے 12 خلفاء، سب کے سب قریش میں سے ہوں گے. لیکن یہ کہ اس معاملے کے اندر جس کو کہ امت کا اجماع کہا جاتا ہے، تعامل امہ، اس نے اس 30 سال والی حدیث کو بھی مد نظر رکھا ہے، اور منطقی اور عقلی اعتبار سے بھی یہ جو 4 خلفاء ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، اس پر اجماع ہے اہل سنت کا کہ ان کا دور خلافت راشدہ ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے یہ خلفائے راشدین المہدیین ہیں. اس میں زیادہ سے زیادہ اور اضافہ ہو سکتا ہے حضرت حسن کا، اور 30 برس پورے ہی تب ہوتے ہیں جب حضرت حسن کے 6 مہینے بھی اس میں شامل کر لیے جائیں. امیر معاویہ اگرچہ خود راشد ہے، اولئک ہم الراشدون، صحابی ہیں، لیکن چونکہ ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ ان کے اپنی قوت کے بل پر ہوئی ہے، اور ایک قبائلی عصبیت کی بنیاد کے اوپر ان کی حکومت جو ہے چلی ہے، لہذا اپنی ذات کے اندر تو وہ صحابی ہیں، اس اعتبار سے ہمارے لیے احترام کے مستحق ہیں، لیکن یہ کہ ان کے دور کو خلافت راشدہ میں شمار نہیں کیا جاتا. اور ایک تھوڑی سی ٹیکنیکل بات یہ بھی ہے کہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے حضرت علی کو رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ راشد مانا ہے، ان کے دور کو خلافت راشدہ میں شامل نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے دور میں فتنہ و فساد رہا، وہ کہتے ہیں کہ ان کی خلافت منعقد نہیں ہو سکی. خلیفہ راشد ہے اپنی ذات میں، تو اس حدیث کا جو بھی ہے دائرہ اس میں وہ بھی شامل ہوں گے، اس لیے کہ یہاں پر خلافت راشدہ کا لفظ نہیں آیا ہے، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین کا لفظ آیا ہے. اس حوالے سے حضرت علی شخصی اعتبار سے شامل ہے اس حدیث کے دائرے میں، لیکن شاہ ولی اللہ کی ایک رائے ہے، علیحدہ رائے ہے، شاذ رائے ہے ان کی، لیکن مجھے ان کی رائے سے اتفاق ہے کہ ان کا دور خلافت راشدہ میں شامل نہیں کیا جائے گا، ٹیکنیکلی اس بنیاد پر کہ ان کے دور میں عالم اسلام بٹا رہا ہے، وہ ایک ملک ایک حکومت کے تحت نہیں آ سکا. شام اور مصر کی حکومتیں علیحدہ رہی ہیں، امیر معاویہ شام میں تھے اور عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ یہ مصر میں تھے، اور ان کے اوپر حضرت علی کے عہد خلافت میں غلبہ نہیں ہو سکا، اس لیے اس کو بھی ایک شرط قرار دیا گیا ہے. شاہ ولی اللہ کا یہ موقف ہے. عام جو ہے ہمارے اہل سنت وہ ان 4 کو خلفائے راشدین مانتے ہیں، اگرچہ اس کے لیے کوئی سند جو ہے نام کے ساتھ کسی حدیث میں میرے علم میں نہیں ہے، سوائے اس کے کہ وہ 30 برس والی روایت جو ہے اس سے یقیناً اس کا ایک پہلو نکلتا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.